السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وآلہ آل اللہ واللعنۃ الدائمۃ علی اعدائہم وعداء اللہ من یوم عداوتہم الى یوم لقاء اللہ. عباد اللہ، اوصیکم ونفسی بتقوی اللہ، اتقوا اللہ فإن خیر زاد التقوی. بندگان خدا، آپ سب کو اور اپنے نفس کو تقوی الہی کی وصیت کرتا ہوں، تقوی الہی کی نصیحت کرتا ہوں اور دعوت دیتا ہوں و تاکید کرتا ہوں کہ اپنی زندگی تقوی کے مطابق بسر کریں، تقوی کے زیر سایہ نظام زندگی قائم کریں اور تقوی کی بنیاد پر اپنے معاملات زندگی قائم کریں. حق تعالیٰ نے انسانی زندگی کے تحفظ کے لیے حفاظتی تدبیر مقرر فرمائی ہے، جس کا عنوان تقوی قرار دیا ہے. تقوی کے زیر سایہ انسانی زندگی ہر پہلو سے محفوظ ہے، اور اگر تقوی ترک کر دیا جائے اور قوانین الہی و سنن الہی کو چھوڑ دیا جائے، اس کا سب سے بڑا نقصان و اصلی نقصان انسان کو ہی ہونا ہے اور انسانی زندگی کو. مختلف پہلو ہیں انسان کی زندگی کے، اور ہر پہلو کے لیے آفات ہیں، ہر پہلو کے لیے خطرات ہیں، ہر پہلو کے لیے بلایا ہیں اور مشکلات ہیں، اور ہر پہلو سے تقوی ہی انسان کی زندگی کو تحفظ دیتا ہے. انسان کی زندگی کا ایک اہم پہلو، انسان کا دین ہے، اور پھر دین کے اوپر دار و مدار ہے باقی تمام زندگی کا. جس طرح قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ کا فرمانا ہے، ان ھذا صراطی مستقیما فتبعوه ولا تتبعوا السبل، یہ میرا سیدھا راستہ ہے، اس راستے کی پیروی کرو اور اس راستے سے منحرف نہ ہو، اور دیگر سبل اور راہوں پر مت چلو، وہ تمہیں منتشر کر دیں گے، برباد کر دیں گے. یہ خطرہ اگر انسان کی زندگی کو لاحق ہو جائے، دین انسان کے دین کو، مذہب کو، باقی زندگی خود ہی نابود ہو جاتی ہے. دنیاوی اور اخروی خطرات انسان کی زندگی کو لاحق ہو جاتے ہیں، دامنگیر ہو جاتے ہیں، اور نجات مشکل ہو جاتی ہے. ہر دور میں ایسے انسان نے تجربے کیے ہیں، اور ہوا ہے کہ باقی پہلوؤں کے ساتھ ساتھ انسان کا دین بھی خطرے میں پڑا ہے، اور ایسی آفات، ایسے افکار، ایسے گروہ، ایسے طبقات وجود میں آئے ہیں جو انسان کی جان کے نہیں بلکہ انسان کے ایمان کے دشمن بنے ہیں. ان دشمنوں کے خلاف اگر مبارزہ نہ کیا جائے، مقابلہ نہ کیا جائے، تو انسان بے تقوی شمار ہوتا ہے. انبیاء کرام علیہم السلام کے زمانے میں ایسے مختلف مثالیں اور مواقع گزرے ہیں، جہاں قوموں کی زندگی اور قوموں کے دین کے لیے خطرات پیدا ہوئے ہیں، اور باوجود اس کے کہ اس وقت متدینین موجود تھے، اس زمانے کے دین یا اس زمانے کی شریعت و آئین کے مطابق مومنین موجود تھے، لیکن انہوں نے اپنے دین کا دفاع نہیں کیا اور تقوی کے زمرے سے خارج ہوئے، اور اسی بنیاد پر نابود بھی ہو گئے. ہم تاریخ اسلام میں بھی ایسے بہت سارے مواقع دیکھتے ہیں جہاں پر
انسان کے دین کو، مومنین کے دین کو شدید خطرہ لاحق ہوا ہے۔ ان خطرات کے مقابلے میں جو دین کے لیے اللہ تعالیٰ نے سنگر بنایا ہے، دین کے تحفظ کے لیے جو حصن اور قلعہ بنایا ہے، جس حصار میں دین کو تحفظ دیا گیا ہے، وہ حصار امامت ہے۔ ولایت و امامت کے قلعے میں، ولایت و امامت کے حصن میں اور ولایت و امامت کے سنگر میں دین ہمیشہ محفوظ رہا ہے، اور جہاں بھی لوگ امامت سے دور ہوئے ہیں، ولایت سے دور ہوئے ہیں، ان کے سب سے پہلی جو ان کو تکلیف پہنچی، نقصان پہنچا، وہ ان کا دین ہے۔ اور جب دین ان سے لے لیا گیا تو پھر ظالمین بھی ان پر مسلط ہوئے، ستمگر مسلط ہوئے، غاصبین مسلط ہوئے، اور بے رحم حکمران ان کے اوپر مسلط ہوئے، جنہوں نے انہیں صفحہ ہستی سے مٹا دیا، منقرض کر دیا، نام و نشان انہوں نے ان لوگوں کا مٹا دیا جو ولایت و امامت کے حصن سے باہر گئے ہیں۔ اب آج روز میلاد امام ہاشم حضرت علی ابن موسی رضا علیہ الصلوۃ والسلام ہیں، تبریک و تہنیت عرض ہے تمام امت اسلامیہ کو، و بالخصوص راہروان راہ ولایت و امامت کو۔ جیسا پہلے بھی اشارہ کیا ہے کہ ائمہ کے ساتھ منسوب ایام ولادت و شہادت یہ ایام اللہ ہیں اور ایام احد ہیں۔ حضرت امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام کی حیات طیبہ اور سیرت مبارکہ میں بہت سارے پہلو ہیں، معنوی، ظاہری، سماجی، دینی، قابل توجہ ہیں، لیکن موجودہ حالات کے تناسب سے ہم اگر دیکھیں تو امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے کے حالات اور دیگر ائمہ علیہم السلام کے زمانے کے حالات بھی مشابہت رکھتے ہیں موجودہ حالات سے۔ امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے میں دیگر ائمہ اطہار کی طرح، اس عصر کی طرح، کہ ایک طرف ظالم حکمران تھے اور دوسری طرف فتنے اور منحرف افکار رکھنے والے گروہ تھے، اور ان دونوں میں آپس میں تبانی تھی، ان دونوں میں آپس میں رابطہ تھا۔ ستمگر حکمران ائمہ علیہم السلام کے مقابلے میں منحرف گروہوں اور گمراہ گروہوں کی تقویت کرتے تھے، انہیں باقاعدہ مالی مدد دیتے، سماجی مدد دیتے، سیاسی طور پر ان کی تقویت کرتے تھے تاکہ وہ ائمہ ہدا علیہ السلام کے مقابلے میں کھڑے ہوں۔ ظاہر ہے یہ کام دشمن نہیں کر سکتا کہ مخالفین ائمہ، دشمنان ائمہ ہدا، یہ ائمہ کے مقابلے میں کھڑے ہوں اور ایسا گروہ تشکیل دیں جس سے نظام امامت و ولایت کو نقصان پہنچائیں۔ یہ کام وہی کر سکتے تھے جو ائمہ ہدا علیہ السلام سے منسوب تھے، یعنی شیعہ، نام نہاد شیعہ، جو نام کی حد تک شیعہ کہلاتے تھے لیکن نہ عمل میں وہ شیعہ تشیع کے معیار پر پورے اترتے تھے اور نہ ہی عقیدے اور ایمان کے لحاظ سے تشیع کی تعلیمات کے مطابق تھے وہ لوگ۔ واضح طور پر فاسد، گمراہ، منحرف لوگ تھے، اور فاسد و گمراہ دھڑوں سے مربوط بھی تھے، خصوصاً حکومتی نظام سے، یا بنو امیہ سے ان کا درپردہ تعلق ہوتا تھا، اور بنو امیہ سے زیادہ بنو عباس نے ائمہ کے مقابلے میں ان گروہوں کی تقویت کی ہے، ان گروہوں کو پالا ہے، بنایا ہے، جس میں سے بہت سارے ائمہ اہل بیت علیہ السلام کے اپنے خاندان کے بھی افراد تھے۔
ہر امام کے زمانے میں ایک تفصیل ہے ان لوگوں کی کہ کس قسم کے منحرف گروہ پیش آئے ہیں، اور یہ تاریخ عموماً آج کے شیعہ پر واضح نہیں ہے، بلکہ علماء بھی، چونکہ علماء بھی زیادہ تر علمی عالمانہ اپنا کردار کھو چکے ہیں، موجودہ زمانے کے علماء عالمانہ کردار معاشرے میں نہیں رکھتے، غیر عالمانہ کردار ادا کرنا چاہتے ہیں، مثلاً مذہبی نام پر ہی اگر ہو یا بہت ہی اچھا سالم نیک کام کریں گے تو رفاہی و فلاحی کام اپنے ذمہ لے لیں گے، کہ ظاہر ہے یہ بھی اچھا کام ضرور ہے لیکن عالمانہ نہیں ہے، چونکہ عام مومنین یہ کام علماء سے بہتر کر سکتے ہیں اور کر بھی رہے ہیں۔ اسی طرح سیاسی عمل، طاغوتی سیاست کے اندر طاغوتی سیاست کرنا، یہ بھی علماء کا ایک محبوب مشغلہ بن گیا ہے، اور دینی دلیلوں سے اور باتوں سے طاغوتی سیاست کے لیے جواز نکال کر اس عمل میں ایک بڑی تعداد اس میں شامل ہیں، یا پھر عامیانہ اور عوامانہ کاموں کے اندر مصروف ہیں، جیسے اگر کسی عالم کو موقع ملتا ہے ممبر پہ آنے کا تو وہ بھی عالمانہ حضور اپنا ممبر پہ نہیں ظاہر کرتا، غیر عالمانہ اپنی کارکردگی دکھاتا ہے، یعنی عوام کو خوش کرنے کے لیے، عوام کی رضا کے لیے یا فیسیں لینے کے لیے، معاوضے لینے کے لیے عوام کی پسندیدہ باتیں کرنا، یہ بھی علماء ہی کا کام ہے جو غیر عالمانہ ہے۔ اور اسی طرح جہاں عالمانہ ان کا اپنا کردار ہے، جیسے مدارس علمیہ ہیں و حوزات علمیہ جن میں علماء اپنا عالمانہ کردار ادا کر سکتے ہیں، وہاں بھی فقط وقت گزارا جاتا ہے، وقت گزارانی ہے، ٹائم پاس ہوتا ہے، وہاں بھی آپ مدرسوں کی کارکردگی دیکھ لیں، پاکستان کے مدارس میں 70 سال میں کسی مدرسے نے کوئی تحقیقاتی کام کر کے قوم کے سامنے پیش کیا ہو، کوئی ایسا کتاب عالمانہ، تفسیر کی کتاب، حدیث کی کتاب، تاریخ کی کتاب، کوئی فقہی کتاب، یہ کوئی عالمانہ کردار ادا کیا ہو، یا حتیٰ کوئی عالمانہ طلاب تربیت کیے ہوں، اگر طلاب پاکستان میں علماء ہیں تو یہ سب پاکستان سے باہر بنے ہیں، یا قم میں علم حاصل کیا ہے یا نجف میں حاصل کیا ہے، جبکہ یہاں مدارس کی بھرمار ہے اور ان مدارس کا نظام علماء کے ہاتھ میں ہے، لیکن وہ علماء عالمانہ فعالیت مدرسوں میں نہیں رکھتے، غیر عالمانہ فعالیت ہے ان کی۔ اور اسی طرح عالم کا ایک کام امر بالمعروف و نہی عن المنکر ہے، کہ آپ کو ڈھونڈنے سے بھی اپنے ملک میں نظر نہیں آتا کہ عالم کسی جگہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کر رہا ہو۔ مکمل طور پر علماء عالمانہ کردار سے ہٹ گئے ہیں اور غیر عالمانہ فعالیت کثرت سے ہے ان کی، ظاہر ہے یہ خلا پیدا ہوتا ہے، اس خلا کے نتیجے میں، یعنی عالم کے عالمانہ کردار کے نہ ہونے کے نتیجے میں قوم کے اندر آگاہی نہیں ہوتی، قوم کے اندر صحیح راستہ دین کا مشخص واضح نہیں ہوتا، شفاف نہیں ہوتا، الجھنیں دور نہیں ہوتیں، بدعتیں ختم نہیں ہوتیں، منکرات عام ہو جاتے ہیں، فساد عام ہو جاتا ہے، عقیدتی انحرافات زیادہ ہو جاتے ہیں، اور صحیح طریقے سے اپنے مکتب کو بھی پیش نہیں کرتے۔ ایک جو فرقہ وارانہ فضا کے اندر قباحت موجود ہے وہ یہ ہے کہ جس مسلک کی دینی مجلس، مذہبی مجلس برپا ہوتی ہے تو وہ ساری فرصت ضائع کرتا ہے، وہ مذہب پاکستان میں جتنے بھی مذاہب ہیں بلا تفریق، جو ان کو فرصت ملی ہے، مثلا فرض کرو شیعہ ہیں، انہوں نے ایک مذہبی مجلس رکھی ہے امام کی ولادت کی یا امام کی شہادت کی یا محرم کی یا جشن کی، اور وہ فرصت مکمل طور پر ضائع ہے، کیونکہ ایک تو پیشہ ور بلایا ہے مجلس پڑھنے کے لیے،
دیندار نہیں بلایا، دینور نہیں بلایا، دانشور نہیں بلایا، پیشہ ور بلایا ہے۔ تو جو پیشہ ور تو دین نہیں پیش کر سکتا، پیشہ ور تو آپ کو صرف دل لبھا سکتا ہے۔ ایک یہ وجہ ہے فرصت ضائع ہو جانے کی، اور دوسری یہ وجہ ہے کہ اس فرصت میں ساری فرصت گزر جاتی ہے دوسرے مذہب پر حملہ کرنے میں۔ اپنے مذہب کی تشریح کا جو وقت ہے، پہلے بھی میں نے یہ مثال دی تھی کہ آپ اسکول میں بچے بھیجتے ہیں پڑھیں، یونیورسٹی میں، کالج میں اپنی اولاد کو بھیجتے ہیں کہ وہاں پر تعلیم حاصل کریں۔ ایک ٹیچر جب بھی آئے، مثلاً مطالعہ پاکستان، اس کو کہا جائے کہ پڑھاؤ آپ، وہ مطالعہ پاکستان پڑھانے کے بجائے جب بھی آئے ہندوستان کے خلاف بولنا شروع کر دے، ہندوستان کے خلاف تقریریں کر کے چلا جائے، تو بچوں کو یہ تو پتہ چل جائے گا کہ ہندوستان کتنا برا ہے، لیکن انہیں یہ پتہ نہیں چلے گا کہ پاکستان کیسے بنا ہے، پاکستان کے حقائق کیا ہیں، پاکستان کا مطالعہ کیا ہے، پاکستان کی تاریخ کیا ہے۔ تو مطالعہ پاکستان کا پہلا حق یہ کہ پاکستان پڑھاؤ آپ ان کو، باقی وقت بچا یا کوئی بات مربوط ہوئی تو ہندوستان کی بھی کر دینا، لیکن مطالعہ پاکستان کی ساری فرصت ہندوستان پہ اگر لگا دی جائے تو پھر پاکستانی کو پاکستان کے بارے میں کوئی علم نہیں ہوگا۔ یہ وجہ ہے کہ آج مثلا مومنین کو اگر ہم دیکھیں تو کثرت سے مجالس ہوتی بھی ہیں اور سنتے بھی ہیں، اور اتنے ہی دین سے بے خبر بھی ہیں، چونکہ یہ فرصتیں ساری مخالف مذہب پر ساری گزر جاتی ہیں، تبرہ پر ساری مجلس گزر جاتی ہے۔ اپنی آئمہ کی تعلیمات، تاریخ اور ان کے حالات اور ان کی تعلیمات، ان کی فقہ، ان کی شریعت، ان کا اخلاق، یہ کلمہ شاذ ہی بیان ہوتا ہے کسی ممبر پر۔ اگر کوئی کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اجر دے اس ذاکر کو، اس خطیب کو، اس عالم کو جو ممبر پہ بیٹھ کر آئمہ کے ایام میں آئمہ خدا کی تعلیمات پیش کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے اجر عظیم عطا کرے، لیکن عموماً ایسے ہوتا نہیں ہے۔ اس وجہ سے یہ موضوع جو میں نے اشارہ کیا ہے کہ آئمہ کے زمانے میں آئمہ خدا علیہ السلام کے مقابلے میں پیدا ہونے والے منحرف گروہ ہر امام کے زمانے میں کتنے تھے، کون تھے، کیسے پیدا ہوئے اور انہوں نے کیا فساد مچایا، اس تاریخ سے مکمل طور پر بے خبری ہے۔ اہل علم بھی بے خبر اور نتیجتاً عوام بھی بے خبر ہیں۔ جتنا ابھی خطبے کے اندر گنجائش ہے میں عرض کرتا ہوں، امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں، آپ کی امامت کا زمانہ جو گزرا امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد، اس عہد امامت میں، امام علیہ السلام کے امامت کے زمانے میں بہت سارے فرقے، شیعہ اعتقاد رکھنے والے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی امامت کے جو پیروکار تھے، ان کے اندر ایسے فرقے بنے، ایسے فتنے اٹھے، ایسے گمراہیاں ان کے اندر پیدا ہوئیں کہ یہی لوگ جو امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے زمانے میں شیعہ شمار ہوتے تھے، امام رضا علیہ السلام کے زمانہ امامت میں یہ منحرف، گمراہ اور فاسد شمار ہونے لگے، اور امام کے مقابلے میں اٹھ کے کھڑے ہوئے، اور امام کے مقابلے میں فرقے بھی بنائے انہوں نے۔ متعدد گروہ ہیں، واقفیہ ایک عنوان ہے اور اس کے تحت کئی گروہ ہیں، واقفیہ ایک فرقہ نہیں ہے۔ واقفیہ وہ لوگ ہوتے تھے جو ایک امام کی امامت میں ان کو امام مانتے تھے اور ان کے بعد آنے والے امام کی امامت کے منکر ہو جاتے تھے، یہ ہر امام کے ساتھ یہ اتفاق ہوا ہے۔ مثلا کچھ ایسے لوگ تھے جو امام علی علیہ السلام کی امامت کے قائل تھے، لیکن امام علی علیہ السلام کے بعد امام حسن علیہ السلام کی امامت کے قائل نہیں ہوئے، امام حسن علیہ السلام کی امامت کے بعض معتقد تھے، امام حسین علیہ السلام کی امامت کے قائل نہیں ہوئے، امام حسین علیہ السلام کی امامت کے معتقد تھے، امام زین العابدین کی امامت کو قبول نہیں کیا، اور مقابلے میں فرقہ بنا لیا، مقابلے میں ایک پورا مذہب بنا لیا۔ یہ تاریخی حقائق ہیں، آپ کی تاریخ کی کتابوں کے اندر لکھے ہوئے ہیں، اور علماء نے مستقل بھی ان موضوعات پر کتب لکھی ہیں۔ ان کتب میں ان کا عنوان ہے الفرق یا الملل والنحل، فرقے، مذاہب اور دڑے اور گروہ
جو مختلف تاریخ کے اوقات میں بنتے رہے اور اپنا کردار ادا کرتے رہے۔ یہ ہر امام کے زمانے میں تھا، لیکن چونکہ آج روز ولادت باسعادت امام ہشتم حضرت علی ابن موسیٰ رضا علیہ الصلوۃ والسلام ہیں، میں امام ہشتم کے زمانے میں ہونے والی رویداد کی طرف آپ کی خدمت میں اشارہ کرتا ہوں کہ ایک طرف جابر صفاق ستمگر حکومت ہے مامون کی، اور تین خلیفہ گزرے ہیں امام رضا علیہ السلام کی امامت میں، ہارون، امین اور مامون۔ ہارون کی حکومت کے زمانے میں امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ میں تھے، امین کچھ عرصے کے لیے مامون کا بھائی خلیفہ بنا، جانشین اپنے باپ کا بنا، یہ بھی بہت ستمگر انسان تھا، جس طرح باپ ان کا بہت ستمگر انسان تھا اولاد اس کی اس سے بھی زیادہ ستمگر تھی۔ پھر اسی مامون کے ہاتھوں امین کی حکومت ختم ہوئی اور وہ قتل ہوا بہت بے دردی کے ساتھ۔ مامون نے اپنی خلافت قائم کی، حکومت قائم کی، اور اس زمانے تک امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام اپنا عہد امامت مدینہ میں ہی گزار رہے تھے، بسر کر رہے تھے اور عالم اسلام کی رہنمائی کر رہے تھے، بالخصوص تشیع کی رہبری و امامت فرما رہے تھے۔ مامون نے چال چلی اور پھر آخری تین سال امام علیہ السلام کی حیات کے، اس میں امام کو مدینے سے منتقل کر لیا خراسان میں، طوس میں، جہاں ان کا بغداد کے بعد ان کا دارالخلافہ مامون نے ہی بنایا تھا۔ خب، یہ عہد تھا امامت کا، ایک میدان ایک محاذ یہ ستمگر حکومتیں تھیں، ایک محاذ مخالف فرقے تھے جو شدت کے ساتھ تشیع کو سرکوب کر رہے تھے، زندیق تھے، ملحدین تھے، اور بعض مسلمان اسلامی فرقے تھے لیکن تشیع کے ساتھ تعصب رکھتے تھے، بنو امیہ کے زمانے میں بنے ہوئے اور بنو امیہ کی ذہنیت رکھنے والے، اور اسی طرح بنو عباس کے طرف سے جو مامور تھے یہ بھی موجود تھے، اور امام رضا علیہ السلام کے خلاف شدت سے یہ مصروف عمل تھے۔ لیکن ادھر سے تشیع کے اندر سے امام رضا علیہ السلام کے خلاف کئی گروہ کھڑے ہوئے، جن میں سے ایک واقفیہ سلسلہ ہے جو پہلے سے بھی چلے آ رہے تھے، اور ایک نیا سلسلہ امام رضا علیہ السلام کے مقابلے میں قائم ہوا۔ انہوں نے کہا کہ امام موسیٰ کاظم کی شہادت نہیں ہوئی بلکہ وہ پردہ غیبت میں چلے گئے ہیں، وہ امام آخر الزمان ہیں، امام مہدی ہیں، اور انہوں نے اپنے نمائندے مقرر کر دیے ہیں، ان کے بعد کوئی امام نہیں ہے۔ اس طرح کے فاسد عقائد بنا کر لوگوں کے اندر ان کو تشہیر کیا، اور عہد امامت امام رضا علیہ السلام میں یہ دشواری کھڑی کر دی۔ اس کے ساتھ ایک اور گروہ بہت ہی غلیظ اور پلید، امام علیہ السلام نے خود اس کے لیے یہ لفظ استعمال کیا ہے کہ یہ غلیظ و پلید و نجس ہے، اور بلکہ اللہ سے دعا مانگی ہے کہ مجھے اس رجس اور اس نجس سے خدایا مجھے محفوظ رکھ۔ وہ تھے غالی، امام رضا علیہ السلام کے زمانے میں غالی لوگ، غلو کرنے والے۔ غلو، غین لام واو، غلو نہیں اس کو پڑھا کریں، گلو، گلو کی طرح غلو نہ پڑھے اس کو، غلو، غالی، وہ لوگ ہوتے ہیں جو اہل بیت علیہ السلام کو، یا کسی بھی آدمی کو، کسی نبی کو، کسی امام کو، کسی پیر کو، کسی مرشد کو، کسی کتب کو، مخلوق کی حد سے بڑھا کر خالق کے درجے پہ پہنچا دیں، اللہ کی صفات اس کے لیے قائل ہو جائیں، جیسے ابھی بھی ہیں یہ غالی، ابھی بھی ہیں یہ، کتنے پیروں کے لیے جو کرامتیں ذکر کرتے ہیں، جیسے وہ معروف ٹک ٹاک پیر ہے، اس نے کہا ہے کہ میں ایک جگہ گیا محفل میلاد پڑھنے کے لیے، وہاں بارش بن گئی، بادل آ گئے، اور اگر بارش ہو جانی تو میلاد نہیں ہو سکتی تھی، تو میں نے بارش کے فرشتے کو حاضر کیا اور ڈانٹا اس کو، میں نے اس کی تڑی لگائی اور میں نے کہا کہ تجھے اسرائیل سے پٹواؤں گا میں مرغا بنا کر۔ بارش کے فرشتے کو حاضر کر کے پیر نے، یہ ابھی پیر زندہ ہے، پاکستان میں ایک علاقے میں میلاد پڑھنے گئے، وہاں بارش ہوئی، خود اپنی زبانی بتا رہے ہیں کہ میں نے اسے کہا کہ یہ علاقہ میرے ذمے ہے،
اس علاقے کا رب میں ہوں، ربوبیت میرے ذمہ ہے، ملائکہ میرے اندر ہیں سارے، انڈر ہیں سارے. وہ یہ ابھی بھی کر رہے ہیں، ان کے مرید بھی کر رہے ہیں، پیر بھی کر رہے ہیں. یہ غلو ہر جگہ ہے، لیکن ایک بہت ہی خطرناک غلو کا سلسلہ جو مذہب کی بنیاد ختم کر دیتا ہے وہ تشیع کے اندر پیدا ہوا، ائمہ ہدا علیہ السلام کے زمانے میں. ہر امام کے زمانے میں معروف شناختہ شدہ چہرے اور لوگ تھے جو اس غلو کے فساد کو اور فتنے کو لیڈ کر رہے ہوتے تھے، قیادت کر رہے ہوتے تھے. امام رضا علیہ السلام کے زمانے میں جو مشہور لیڈر تھے، قائدین فتنہ تھے، فتنہ غلو، جن کو امام علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ رجس ہیں اور نجس ہیں، اور خدایا اس رجس و نجس سے مجھے اور میرے پیروکاروں کو محفوظ فرما. ان میں چند معروف نام ہیں، میں آپ کے سامنے ابھی فہرست عرض کر سکتا ہوں چونکہ وقت قلیل ہے. کسی اور موقع پر انشاءاللہ تاریخی طور پر آغاز سے غلو کی، فتنے کی پیدائش سے لے کر اور ائمہ ہدا کے زمانے تک، غیبت کبریٰ کے زمانے تک اس کی تاریخ آپ کو بتائی جائے گی کہ کس طرح سے یہ فتنہ پیدا ہوا اور اس نے کیا تباہی مچائی ہے. اور تشیع کا جتنا نقصان، امامت و ولایت کے سلسلے کا جتنا نقصان انہوں نے کیا ہے، اتنا بنو امیہ نقصان نہیں پہنچا سکے. بنو امیہ نے اتنا نقصان نہیں پہنچایا جتنا غالیوں نے پہنچایا ہے، چونکہ بنو امیہ نے قتل و غارت کی، جی بھر کے کی، لیکن تشیع کے اندر انحراف نہیں پیدا کر سکے. بنو امیہ نے قتل و غارت کی، ائمہ ہدا اہل بیت علیہ السلام کی اور ان کے پیروکاروں کی، لیکن اس سلسلے کے اندر گمراہی پیدا نہیں کر سکے. یہ کام غالیوں نے کیا ہے، سب سے بڑھ کر کیا ہے. امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں وہ طبقہ جو غالی تھے، فتنہ غلو کے بانیوں میں سے تھے اور وارثوں میں سے تھے، چونکہ پہلے سے چلا آ رہا تھا یہ فتنہ. اور اس فتنے کو امام رضا علیہ السلام کی امامت کے زمانے میں امام کے مقابلے میں لیڈ کر رہے تھے، ان کے نام ہیں ایک یونس ابن زبیان، زواد کے ساتھ، زوئے کے ساتھ، زبیان، یونس ابن زبیان. یہ سب سے بڑا فتنہ غلو کا و غالیوں کے اس گروہ کا سر سلسلہ تھا یہ یونس ابن زبیان. ایک تھا محمد ابن فرات، محمد ابن فرات یہ ایک اور لیڈر تھا. یہ محمد ابن فرات، اس کے بارے میں ہے کہ یہ نشئی تھا، شراب کا رسیہ تھا، نشہ کرتا تھا، دھوت ہو جاتا تھا، جب نشے میں مست ہو جاتا تھا تو پھر غلو کی باتیں کرتا تھا اپنے مریدوں کے سامنے اور اپنے ماننے والوں کے سامنے، محفل لگاتا تھا اور اس میں عجیب و غریب باتیں یہ شخص کرتا تھا. ایک ہے محمد ابن بشیر، اس نے باقاعدہ غلو کا سلسلہ امام رضا علیہ السلام کے زمانے میں قائم رکھا. امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے زمانے کا بھی معروف غالی ہے یہ شخص، اور اس نے ایک بڑا حلقہ اپنا قائم کیا ہوا تھا اور ان کے اندر یہ غلو کرتا تھا. غلو سے مراد یعنی کچھ ایسے لوگ تھے جو امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں نعوذ باللہ یہ کہتے تھے کہ وہ امام نہیں ہیں، بشر نہیں ہیں، مخلوق نہیں ہیں، بلکہ نعوذ باللہ وہ اللہ ہیں، وہ رب ہیں. یہ ان کے بارے میں اس طرح کا تاثر دیتے تھے. امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے بارے میں یہی بعض اعتقاد رکھتے تھے کہ وہ رب ہیں، نعوذ باللہ وہ الہ ہیں، اور صفات ایسی ان کی طرف منسوب کرتے تھے جو اللہ کی صفات ہیں، یہ افراد ان کی طرف نسبت دیتے تھے. ایک تھا ابو سمینہ، یہ ابو سمینہ بھی نشئی آدمی تھا، یہ معروف نشئی تھا، بلکہ جس کو نشہ کرنا ہوتا تھا وہ اس کے اڈے پہ آتا تھا، اس کا اپنا اڈا تھا شراب کا. اس زمانے کی مشہور چیز نشہ شراب ہی تھا، اور اس کے پاس ہوم میڈ شراب ہوتی تھی، خود چل بٹھی اس نے ظاہراً لگائی ہوئی تھی، اور یہ شخص دوسروں کو بھی بھیجتا تھا اور مستی میں آ کر پھر یہ غلو کرتے تھے. ایک اور شخص ہے محمد ابن ابی زینب اجدا،
اس کا کنیہ معروف نام تھا ابوالخطاب کے نام سے، یہ امام صادق علیہ السلام کے زمانے میں تھا اور پھر امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے زمانے میں بھی تھا اور امام رضا علیہ السلام کے زمانے تک یہ زندہ رہا۔ یہ ان کا سب سے بڑا سربراہ تھا اصل میں، جو یہ جو نام میں نے لیے یہ کوفہ کے تھے، بعض کوفہ کے غالی تھے، بعض بصرہ کے غالی تھے، بعض خراسان کے تھے، اور یہ ان سب کا بڑا مرشد تھا ابوالخطاب محمد ابن ابی زینب اجدا۔ اس نے خود دعویٰ کیا تھا رسالت کا، پہلے اس نے دعویٰ کیا تھا امام کے بارے میں کہ امام کو یعنی حد انسان یا حد مخلوق سے بالاتر لے جا کر اللہ کا درجہ دیا نعوذ باللہ، اور پھر یہ کہا کہ امام کو پہلے کہا کہ یہ امام نہیں ہیں بلکہ نعوذ باللہ الہ ہیں، اور اپنا یہ کہا کہ مجھے انہوں نے رسالت پر مبعوث کیا ہے، میں مبعوث بے رسالت ہوا ہوں، اپنے آپ کو رسول کہتا تھا۔ یونس ابن زبیان جب ابوالخطاب کی بیٹی مری، اس کا جنازہ یونس ابن زبیان نے اس غالی نے پڑھایا، اور اس کی قبر پر اس نے سلام یہ پڑھا، السلام علیک یا بنت رسول اللہ، ابوالخطاب کی بیٹی محمد ابن ابی زینب اجدا کی بیٹی مری، ابی زبیان نے، یونس ابن ابی زبیان نے اس کی بیٹی کے جنازے پر اس بیٹی کو سلام یہ پڑھا کہ درود ہو تجھ پر اے رسول اللہ کی بیٹی، نعوذ باللہ، یعنی ابوالخطاب کو رسول کا درجہ دیا کہ وہ رسول تھا، اور پھر خود بھی یہی دعویٰ کیا کہ وہ رسول اب دنیا میں نہیں ہے، اب ان کے بعد میں ہوں ان کا جانشین۔ یعنی آئمہ سے شروع کرتے تھے کہ آئمہ کو الوہیت کا درجہ دیتے تھے، پھر اپنا رابطہ اس الوہیت سے خود قائم کرتے تھے کہ وہ الہ ہیں اور ان کی طرف سے ہم پر وحی نازل ہوتی ہے، اور اس طرح یہ نادان نافہم کم فہم شیعوں کو گمراہ کر کے، ان کے دلوں کے اندر شکوک و شبہات پیدا کر کے، اور انہیں دین سے، توحید سے، اسلام سے، قرآن سے، ہر چیز سے انہیں یہ بہکا دیتے تھے، گمراہ کر کے، اور ایک بہت بڑا فتنہ آئمہ کے مقابلے میں کھڑا کر دیتے تھے۔ اب بظاہر عام آدمی یہ سمجھتے تھے کہ شاید یہ امامت کے حامی ہیں، چونکہ جو غلو کرتا ہے، جیسے آج کل کے پیر ہیں، ان پیروں کے مرید کچھ تو ایسے ہیں جو ان کو پیر ہی سمجھتے ہیں، پیر بے کرامت یہ سمجھتے ہیں کہ یہ پیر ہیں، لیکن کرامت کوئی بھی نہیں ہے۔ ایک درجہ مریدوں کا یہ ہوتا ہے کہ نہیں، اچھی شخصیت، معنوی شخصیت اور متدین شخصیت سمجھتے ہیں، نیک عبادت گزار لوگ ان کو سمجھتے ہیں۔ ایک طبقہ مریدوں کا یہ ہوتا ہے، ایک طبقہ مریدوں کا یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے پیروں کے لیے کرامتیں ضرور قائل ہو جاتے ہیں کہ ان پیروں کی کرامت ہے یہ، اور ذکر بھی کرتے ہیں کہ پیر نے یہ کیا، پیر نے وہ کیا، فلاں کیا، کہ وہ ظاہر ہے انہیں کسی نے بتائی ہوتی ہے، یہ بھی اس کو سن کر یقین کر لیتے ہیں۔ اور کچھ ایسے ہوتے ہیں جو پیروں کے بارے میں بہت غلو کرتے ہیں، یہی جیسے بارش کے فرشتے کو حکم دینے والا پیر ہے، وہ مرید اس کے مان لیتے ہیں کہ یہ کرتا ہے ایسے، اب جب بارش کے فرشتے پر کمان ہے کسی کی، یا دیگر فرشتوں کے اوپر اگر کسی کو مل گئی ہے یہ صلاحیت، تو پھر مطلب یہ ہوا کہ وہ اللہ کا درجہ رکھتا ہے نعوذ باللہ۔ اور اب اس نے آگے اپنے نمائندے مقرر کرنے ہیں، پھر وہ ممکن ہے بعض جگہ خلیفے کہلاتے ہوں، بسا اوقات وہ رسول کہلاتے ہوں۔ یہ شخص یونس ابن زبیان ابوالخطاب کی بیٹی کے جنازے میں یہ کہہ رہا ہے کہ اے رسول اللہ کی بیٹی تجھ پر سلام ہو، یعنی محمد ابن ابی زینب اجدا ابوالخطاب رسول تھا اور تو اس کی بیٹی ہے، یعنی خود اس کا جانشین ہے اس رسول کا، وحی کے قائل تھے کہ ان کے اوپر وحی نازل ہوتی ہے۔ آئمہ کو اللہ کا درجہ دیتے تھے اور خود رسول کا درجہ بنا لیتے تھے، خود پھر اس اللہ سے جو خود بناتے تھے شخصیت کو کہ وہ اللہ ہیں نعوذ باللہ، اور پھر خود ان کے رسول بن بیٹھتے تھے، اور ان کے احکامات
لوگوں کو پہنچاتے تھے کہ اب میرے اوپر اللہ کی طرف سے اس معصوم کو جو درجہ دیتے تھے الوہیت کا، ساتھ یہ کہتے تھے کہ اب ہمارے اوپر یہ وحی نازل ہوئی ہے، ہمیں یہ فرمان آیا ہے، آپ لوگوں کے لیے یہ احکامات انہوں نے بیان کیے ہیں۔ یہ طبقہ سب سے زیادہ خطرناک طبقہ ثابت ہوا پوری تاریخ میں تشیع کے لیے۔ اتنے کوئی ظالم ستمگر لوگ نہیں خطرناک ثابت ہوئے، نقصان دہ، جتنے یہ ثابت ہوئے ہیں۔ چونکہ ان کا ہتھیار ایسا ہے جو مومنین کے اوپر جلدی اثر چل جاتا ہے، وہ ہتھیار کیا ہے کہ یہ تو دشمن تو نہیں ہے آئمہ کے، تعریف کرنے والے ہیں، فضیلت بیان کرنے والے ہیں، بلکہ معمولی فضیلت بھی بیان نہیں کرتے، بہت زیادہ بڑھا چڑھا کر بیان کرتے ہیں۔ جب بہت حد سے بڑھا کر بھی بیان کریں تو آج آپ میں سے عام لوگوں کو برا نہیں لگتا، چونکہ اچھا ہی کہہ رہے ہیں نا، برا تو نہیں کہہ رہا۔ عام لوگوں کی نفسیات یہ ہے کہ جب کوئی برا کہے تو برا ہوتا ہے، غلط آدمی وہ ہوتا ہے جو برا کہے، لیکن جو تعریف کرے، حد سے زیادہ بڑھا کے بھی تعریف کرے، نعوذ باللہ تعریف میں اللہ کے درجے پر بھی فائز کر دے، یہ برا کام نہیں کر رہا، یہ اس کا عقیدہ ہے، یہ اس کا عشق ہے، یہ اس کی محبت ہے۔ کسی نہ کسی طریقے سے عام آدمی اس کو توجیہ کر لیتا ہے، یعنی اس کے دل میں جیسے ناسبی ہیں، ناسبی اہل بیت علیہ السلام آئمہ خدا کے بغض رکھتے ہیں، امیر المومنین آل علی کا بغض دل میں رکھتے ہیں، دشمنی رکھتے ہیں، نفرت رکھتے ہیں۔ جیسے ابھی پاکستان کے اندر نیا ایک ناسبی طبقہ پیدا ہوا ہے، نیا گروہ جنم لیا ہے، بریلوی مسلمانوں کے اندر ناسبی پیدا ہوئے ہیں، کہ یہ بھی ایک عجائب روزگار میں سے ہے۔ چونکہ بریلوی اپنا فخر یہ سمجھتے تھے کہ ہم محبت رکھتے ہیں رسول اللہ سے، بلکہ ان کا سارا دین ہی حب رسول ہے اور حب آل رسول، پنج تن سے محبت کرنا، یہ بریلوی دین کی بنیاد ہے، ستون ہے ان کا۔ ان کے نزدیک، اکثر بریلوی طبقے کے نزدیک عمل کی ضرورت نہیں ہے، عمل صالح انسان کے لیے آخرت کا فیصلہ نہیں کرے گا، حب فیصلہ کرے گی، محبت فیصلہ کرے گی۔ جس طرح آپ نعتوں میں، تقریروں میں، بیانات میں سنتے رہتے ہیں کہ اگر کسی انسان نے کوئی عمل صالح نہیں کیا لیکن اس کے اندر رسول اللہ کی محبت موجود ہے یا آل رسول کی محبت موجود ہے تو وہ بخشا جائے گا، وہ جنت میں جائے گا، جہنم میں بالکل نہیں جائے گا، بے شک کوئی عمل خیر کا، اچھائی کا اس کے نامۂ عمل میں موجود نہ ہو۔ یہ بریلوی طبقے کا بھی ہے، اور غالی یا غلو پسند شیعوں کے ذہن میں بھی یہی بات ہے کہ عمل صالح کی ضرورت نہیں ہے، محبت کافی ہے۔ امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک حدیث منقول ہے، امام علیہ السلام نے اپنے شاگردوں کو اور شیعوں کو اور اپنے شاگردوں کو یہ فرمایا کہ محبت اہل بیت پر اعتماد کر کے عمل صالح کو ترک نہ کرنا، اور اسی طرح عبادتوں پر اور اعمال صالحہ پر اعتماد کر کے حب اہل بیت کو ترک نہ کر دینا، کہ ان میں سے کوئی بھی تمہیں تنہا نجات نہیں دے سکتا، کہ اگر اہل بیت کی محبت پر اعتماد بھروسہ کر کے اعمال صالحہ چھوڑ دیے تو بھی نجات نہیں ہے تمہارے لیے بغیر اعمال صالحہ کے۔ یہ امام رضا علیہ السلام کی حدیث ہے۔ اور اگر تم نے اعمال صالحہ و عبادات پر بھروسہ کر لیا اور محبت اہل بیت و محبت رسول دل سے نکال دی، اولاد رسول اللہ کی محبت دل سے نکال دی، پھر بھی تمہاری نجات کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ یہ دونوں چیزیں ایک ساتھ تمہاری نجات کی ضامن ہیں، عمل صالح اور حب بھی ساتھ ہو، باقی شرائط کے ہمراہ، ایمان بھی ہو اور باقی بھی ساری شرائط اس کے ہمراہ موجود ہوں۔ خوب، غالی امام رضا علیہ السلام کے زمانے میں بہت منظم طریقے سے پھیلے، ان کے پاس امامت کا ہی پیسہ تھا، اور دوسرا ہر وہ تحریک جو امام اور شیعوں کو متاثر کرے، بنو امیہ کی حکومت اس کو سرکاری فنڈ دیتی تھی، کثرت سے فنڈ دیتے تھے انہیں تاکہ انہیں کوئی کمی نہ ہو، جیسے واقفیہ کو باقاعدہ فنڈ ملتا تھا، یا اسی طرح ہاشمی، وہ لوگ جو آئمہ کے مقابلے میں آتے تھے ان کو بھی سرکار سے فنڈ ملتا تھا، اور غالیوں کی باقاعدہ تقویت ہوتی تھی۔ امام رضا علیہ السلام کی زندگی کا ایک بڑا حصہ اس مبارزے پہ گزرا ہے۔ سب سے زیادہ
شدید مبارزہ غالیوں کے خلاف امام ہادی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا ہے. امام ہادی نے سب سے بڑھ کر تمام آئمہ سے بڑھ کر غالیوں کے خلاف امام ہادی علیہ السلام نے مبارزہ کیا ہے. اب وہ امام ہادی علیہ السلام نے غالیوں کے بارے میں جو احکام ذکر کیے ہیں اگر میں ابھی آپ کے سامنے پیش کر دوں کہ غالیوں کے ساتھ مسلمانوں نے کیا رویہ رکھنا ہے تو اس بات پر وہ پاکستان کے قانون جیسے ہیں کہ ایف آئی آر کٹ سکتی ہے. اگر وہ حدیث میں پڑھ کے سنا دوں کہ امام ہادی علیہ السلام نے غالیوں کے بارے میں کیا فرمایا ہے, مطالعہ کر لیں, خود جا کر موجود ہے امام ہادی علیہ السلام کے حالات زندگی میں بھی ہے یہ احادیثیں اور بعض مستقل کتب کے اندر بھی موجود ہیں اور آئمہ نے غالیوں کے بارے میں کیا فرمایا ہے اس کے اندر بھی ایک نہیں کئی احادیث ہیں, کئی فرامین ہیں امام ہادی علیہ السلام سے کہ بعض لوگوں کو امام علیہ السلام نے خود یہ کہا کہ جو جا کر فلاں غالی کا اس کا یہ کر دو. مثلا یہ آئمہ کے احکامات تھے اپنے زمانے کے اندر, اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ وہ پاکستان کے قانون میں ایف آئی آر کٹتی ہے اگر وہ حدیث بھی پڑھ کے سنوں میں آپ کو. اتنا شدید رد عمل آئمہ ہدا علیہ السلام کا غلات کے بارے میں تھا. چونکہ ان کا ضرر سب سے زیادہ ہے برخلاف ہمارے, ہم کمزور ایمان اور کمزور معرفت رکھنے والے مومنین کے ذہنوں کے مطابق کہ غالی کوئی برا کام تو نہیں کر رہے ہیں, تعریف ہی کرتے ہیں, ذرا حد سے بڑھا دیتے ہیں, اصل برائی ناسبی کرتے ہیں جو بغض رکھتے ہیں. یعنی ہماری نظروں میں بغض رکھنا بری بات ہے, غلوف کرنا کوئی بری بات نہیں ہے. لہذا مومنین کی مجلس میں عموماً ربائیوں میں نصیری کی تعریف, نصیری کا خدا, نصیری کا رب, نصیری کا اللہ, یہ مومن خوش ہو کے نعرہ بھی نیچے سے لگاتا ہے. یعنی ذرا برابر برا نہیں مانتا کہ یہ کفر کہہ رہا ہے, یہ الہاد ہے, یہ شرک کر رہا ہے, مومن کے ماتھے پہ شکن بھی نہیں پڑتی بلکہ دل سے ایک سرور لطف بھی لیتے ہیں کہ اگر چلو میں نہیں ہوں معتقد لیکن یہ بھی تعریف تو کر رہا ہے, میرے مولا کی ہی تعریف کر رہا ہے. یہ معلوم ہوا کہ اندر ایک شائبہ شرک کا, الہاد کا پھر ہمارے اندر بھی پایا جاتا ہے. آئمہ ہدا علیہ السلام نے شدت کے ساتھ غالیوں کے ساتھ مبارزہ کیا ہے. ہر امام نے نہ صرف بیان دیا ہے, نہ صرف تبصرے کیے ہیں, نہ صرف پریس ریلیز یا کوئی حدیث بیان کر دی ہے بلکہ عملاً اقدام کیا ہے اور اپنے شاگردوں کو عملی اقدام کرنے کا حکم دیا ہے کہ ان کو جا کر رسوا کرو لوگوں میں, ان کا فساد بتاؤ جا کر لوگوں کو. جیسے امام ہادی علیہ السلام کی وہ حدیث ہے نا کہ یہ ممتورہ ہیں, یہ اس نجس کتیا کی طرح ہیں, ان کی اپنی مجلسوں میں مت آنے دو. امام رضا علیہ السلام نے خصوصیت کے ساتھ اپنے شیعوں کو یہ پیغام بھجوایا کہ واقفیوں کے بارے میں کہا کہ ان کے ساتھ مباحثہ کرو, مجادلہ کرو, مناظرہ کرو, لیکن غالیوں کے بارے میں کہا کہ نہ ان کے قریب جاؤ نہ ان کو قریب آنے دو. امام رضا علیہ السلام کے دو الگ موقف تھے. یہ دونوں شیعہ منحرف گروہ تھے, واقفی بھی جو امام رضا کو امام ہی نہیں مانتے تھے, امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کو مانتے تھے, اور غالی جو ایسے غالی بھی تھے جو خود امام رضا علیہ السلام کو نعوذ باللہ اللہ مانتے تھے. وہ یہ سمجھتے تھے, یہ ان کی ایک سیاسی چال تھی, اصل میں مانتے نہیں تھے, یہ مفاد پرست لوگ تھے, یہ مالی سود کے لیے ضعیف اعتقاد رکھنے والے لوگوں کو گمراہ کر کے ان سے پیسے لینے کے لیے یا اپنے کچھ اور دھندے کرنے کے لیے یہ حرکتیں کرتے تھے. یوں نہیں تھا کہ واقعاً دل سے معتقد تھے آئمہ کی الوہیت کے. اکثر ایسے تھے جو آئمہ کو دل سے نہیں مانتے تھے, نہ امام مانتے تھے نعوذ باللہ اور نہ ہی اللہ, نعوذ باللہ اللہ بھی نہیں مانتے تھے لیکن کہتے تھے کہ یہ اللہ ہیں. کیوں کہتے تھے؟ چونکہ ان کو اللہ ثابت کر کے خود رسول بننا ہے انہوں نے, ان کو نعوذ باللہ اللہ کا درجہ دے کر خود ان کا سفیر بننا ہے, نمائندہ بننا ہے, پیغمبر بننا ہے, اور ظاہر اللہ تک تو رسائی نہیں ہے لوگوں کی, رسول تک ہے, لہذا رسول بن کے لوگوں کو ورگلانے, اور اکثر یہ دھندا کرتے تھے, یہ اس طرح کی حرکتیں کرتے تھے, ابھی بھی موجودہ بھی اسی طرح سے انجام دے رہے ہیں.
امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کا اکثر ایک مبارزہ کا حصہ ان منحرف گروہوں کے مقابلے میں قیام تھا اور اقدام تھا، اور اپنے شیعوں کو ان کی طرف متوجہ کیا کہ یہ فتنہ ہے، ان کو اپنے قریب مت آنے دو اور ان کے قریب مت جاؤ تم۔ بعض اپنے شاگردوں کو، علماء کو کہتے تھے کہ واقفیوں کو جا کے سمجھاؤ، یا واقفیوں کے پراپاگنڈے سے جو متاثر ہو چکے ہیں ان کے ذہنوں میں جا کر وضاحت کرو، ان کے مغالطے لوگوں کے دلوں سے دور کرو۔ لیکن غالیوں کے بارے میں یہ نہیں کہتے تھے کہ ان کی غلط فہمیاں دور کرو جا کر، چونکہ یہ غلط فہمی میں مبتلا نہیں تھے، یہ فساد میں، انحراف میں۔ اور جیسا میں نے اشارہ کیا کہ ان میں سے ایک دو ایسے تھے جو باقاعدہ نشے ہی تھے، اور ان کے نشے کے اڈے تھے، اور وہ غلو کا مرکز بھی ساتھ چلا رہے تھے، مرکز غلو بھی بنایا ہوا تھا لوگوں کو جمع کر کے۔ اب لوگ کیوں غالی بنتے تھے؟ چونکہ انہیں شراب ملتی تھی وہاں سے، مفت نشہ ملتا تھا۔ اب نشے ہی کو گھر سے تو پیسے نہیں ملتے نشے کے لیے، اس کو تو کہیں نہ کہیں سے پیسے چاہیے ہوتے ہیں، چوری کر لیتا ہے، چھپا لیتا ہے، گھر کا سامان بیچ دیتا ہے، اپنے بچیوں کے یا اولاد کے جوتے کپڑے بیچ دیتا ہے، زیورات بیچ دیتا ہے۔ آج بھی نشے یہ کام کرتے ہیں، اس وقت بھی نشے کے لیے ان کو ضرورت ہوتی کہ کسی اڈے پر، کسی دربار پر، نشے کے دربار پر ان کا آنا جانا ہو، اور یہ غالی سرپرستی کرتے تھے ان اڈوں کی، اور نشے کے ذریعے سے ہتھیار بنا کر لوگوں کو نعرے لگواتے تھے وہ غلوب کے، اور نعوذ باللہ آئمہ کی الوہیت کے۔ یہ تمام آئمہ ہدا علیہ السلام کے زمانے کا ایک اہم باب ہے جو پیش نہیں ہوتا، بیان نہیں ہوتا، چھپا ہوا باب ہے کہ آئمہ ہدا نے کس قدر مبارزہ کیا، مقابلہ کیا غلوب کا، اس فتنے کا جو تشیع کو سب سے زیادہ نقصان اس نے پہنچایا ہے۔ آج بھی تشیع اگر بدنام ہے تو ان کی وجہ سے بدنام ہے۔ یہ غالی یعنی ملحد، غالی یعنی مشرک، غالی یعنی غیر مسلم، شیعہ تو دور کی بات ہے، مسلم نہیں ہے۔ چونکہ جب کسی غیر اللہ کو اللہ کا درجہ دیتا ہے تو وہ اسلام کے دائرے سے وہیں خارج ہو جاتا ہے، لیکن یہ کر کے بھی ان کو پروٹوکول مسلمان والا ملتا ہے، ان کے لنگر کھاتے ہیں جا کر، مومنین چلے جاتے ہیں مولا کی مجلس ہے۔ مشرک ملحد لنگر پکا رہا ہے، آپ کافر ہندو کا نہیں کھاتے ہو، غالی کا کھا لیتے ہو۔ ہندو اور غالی میں کیا فرق ہے؟ ہندو اور ملحد میں کیا فرق ہے؟ اس کے ہاتھ کا نہیں کھاتے ہو، اس کے ہاتھ کا کھاتے ہو۔ یہ لوگوں کے اندر ایک تاثیر ہے اس کی، اس وجہ سے آئمہ ہدا نے ان کے خلاف زیادہ سختی خود بھی کی، اور شیعوں کو بھی حکم دیا کہ ان کے ساتھ سختی سے پیش ہو، کہ یہ تشیع کی تباہی کا باعث بن سکتے ہیں۔ علماء اکرام نے تاریخ بھر میں غلو کے خلاف اپنی مکمل زندگیاں وقف کی ہیں، کتب لکھی ہیں، تحقیقات کی ہیں، بیسیوں کتابیں موجود ہیں، روایات، ہر امام سے غلو کی مذمت میں اور غلو کی رد میں فراوان ایک سے زیادہ یا دسیوں احادیث ہر امام سے منقول ہیں جو علماء نے جمع کی ہیں۔ ان سے مومنین کو آشنائی ہونی چاہیے، ان سے مومنین کو خبر ہونی چاہیے کہ سب سے زیادہ جو طبقہ تباہی تک لے جا رہا ہے، میں بعد میں توفیق ہوئی تو حالات حاضرہ میں اشارہ کروں گا کہ آج ان کے ہاتھوں سے تشیع کو کیا نقصان پہنچ رہا ہے، اور جتنا تاریخ میں پہنچ چکا ہے، خود پاکستان کے اندر جتنے ہزاروں شیعہ شہید ہوئے ہیں اس سب میں قاتلوں میں یہی شامل ہیں، یہی غالی۔ انہوں نے در حقیقت تشیع کے قتل کا جواز انہوں نے فراہم کیا ہے، وہ اشتعال انگیزی انہوں نے کی ہے اور ابھی بھی کر رہے ہیں، اس وقت بھی مشغول ہیں۔ اور یہ آئمہ کی سنت ہے، آئمہ کی سیرت ہے، وہ سیرت جو ہم پر مخفی ہے، جو ہمیں نہیں بتائی گئی، ہم نے خود بھی نہیں پڑھی، اور کسی پڑھے لکھے نے ہمارے سامنے بیان بھی نہیں کی کہ غالیوں کے مقابلے میں آئمہ کا رویہ کتنا شدید اور کتنا سخت رویہ تھا۔ مومنوں کا اتنا ہی نرم ہے، بالکل مومنوں کا رویہ امام رضا علیہ السلام کے مقابلے میں ہے، کہ امام رضا جس سے نفرت کرتے ہیں مومن اسے نفرت نہیں کرتے۔ امام رضا علیہ السلام کو نفرت تھی ان لوگوں سے، شدید نفرت تھی۔ اب ہم مجلس امام رضا علیہ السلام کی کر لیں، سوگ امام رضا کا کر لیں، زیارت امام رضا علیہ السلام کی کر لیں، حاجت مزار امام پہ منوا لیں، لیکن
اس طبقے سے نفرت نہ کریں جس سے امام رضا علیہ السلام کو شدید نفرت تھی، تو یہ بھی ایک نفاق ہے کہ امام جس سے نفرت کرتے ہیں ہمیں اس سے یا محبت ہے یا کم از کم نفرت نہیں ہے، شدید نفرت ہو تاکہ دور رہیں، آپ بھی دور رہیں، آپ کی اولاد بھی دور رہے، اور آپ کا دین اور آپ کا مذہب بھی محفوظ رہے. اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اسلام کو اور تشیع کو ہر فتنے سے، ہر گمراہی سے، ہر منحرف گروہ سے، ہر شیطان سے، ہر طاغوت کے شر سے خداوند تبارک و تعالیٰ محفوظ رکھے انشاءاللہ. اور اللہ تعالیٰ مومنین کو، ان کی اولادوں کو ان فاسد اور منحرف لوگوں کے گمراہ کن عقائد سے اور اعمال سے پروردگار محفوظ فرمائے انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانیک هو الابتر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وآلہ آل اللہ سیما علی امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام وفاطمۃ الزہرا سیدۃ النساء العالمین والحسن والحسین سیدی شباب اہل الجنہ و سبتی الرحمہ و علی ابن الحسین و محمد ابن علی و جعفر ابن محمد و موسیٰ ابن جعفر و علی ابن موسیٰ و محمد ابن علی و علی ابن محمد و الحسن ابن علی و الحجت ابن الحسن القائم المنتظر المہدی. حجج اللہ علی عبادہ و امناؤہ فی بلادہ و اللعن علی اعدائہم اجمعین من الان الی قیام یوم الدین. عباد اللہ اوصیکم و نفسی بتقوی اللہ، اتقوا اللہ فان خیر الزاد التقوی. بندگان خدا، آپ سب کو اور اپنے نفس کو تقوی الہی کی وصیت کرتا ہوں، تقوی الہی کی نصیحت کرتا ہوں، تقوی الہی کی جانب دعوت دیتا ہوں اور تاکید کرتا ہوں کہ اپنی زندگی تقوی کے مطابق بسر کریں، تقوی کے زیر سایہ زندگی گزاریں، تقوی کی بنیاد پر زندگی کا نظام قائم کریں اور تقوی کے دائرے میں تمام معاملات زندگی بسر کریں. حق تعالیٰ نے انسانی زندگی کے تحفظ کے لیے، حفاظت کے لیے، حفاظتی تدبیر کے طور پر تقوی کو مقرر فرمایا ہے. تقوی معنوی یا ظاہری حالت کا نام نہیں ہے، بلکہ تقوی حفاظتی تدبیر ہے جو انسانی زندگی کے اوپر لاگو ہونی ہے، نافذ ہونی ہے، اور زندگی کو اس نے تحفظ دینا ہے. اس تقوی کے نظام کو انسان نے قائم کرنا ہے، انسان نے برپا کرنا ہے. اسی نظام تقوی کے لیے یا محفوظ زندگی کے نظام کے لیے اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام مبعوث فرمائے ہیں، آسمانی کتابیں نازل فرمائی ہیں، ائمہ ہدا علیہ السلام منصوب فرمائے ہیں، علماء معمور فرمائے ہیں تاکہ امت با تقوی اور نظام با تقوی محفوظ زندگی کا نظام قائم کریں. اس نظام کے قیام کے لیے ایک اہتمام خصوصیت کے ساتھ کیا گیا ہے، اور وہ ہفتگی عبادت ہے، عبادت جمعہ، روز جمعہ، اور اس کے اندر مخصوص نوعیت کی عبادت، بالخصوص نماز، اور نماز بھی اس ترکیب کے ساتھ کہ جس میں دو خطبے ہوں اور دو رکعت نماز ہو، اور خطبات میں تقوی کی تاکید حتمی کی جائے، ورنہ تقوی کا رکن پورا نہیں ہوتا اور نماز بھی درست نہیں ہوتی اگر خطبہ ٹھیک نہ ہوتا. لیکن مومنین کے اندر خود یہ منبع تقوی کا اور یہ عامل بہت مؤثر تقوی کے نظام کے لیے جو اللہ نے مقرر فرمایا ہے، یہ بجائے خود شبہات کا شکار ہو گیا.
اس کی اہمیت نہ ہونے کے برابر ہو گئی. واجب کل عدم واجب کے طور پر ہوا, اور عملاً اس دین شناسی نے عملی طور پر انسانوں کے اندر نماز جمعہ کا محرک ختم کر دیا. میں فقہ امامیہ کی بات کر رہا ہوں. اہل سنت میں کوئی ایسا شبہ پیدا نہیں ہوا وجوب نماز جمعہ کے بارے میں, اور جزیات میں یا ان کی خصوصیات میں ان کے فقہا میں اختلاف ہے, لیکن اس طرح کا نہیں ہے جو امامیہ کے اندر موجود ہے. یہ شبہ کہ واجب ہی نہیں ہے نماز جمعہ, اس طرح کا شبہ نص قرآن کے مقابلے میں اہل سنت میں پیش نہیں آیا. فقہ امامیہ میں پیش آیا ہے. فقہائے امامیہ میں شہید ثانی رحمۃ اللہ علیہ, جو بہت عظیم الشان فقی ہیں, جن کا فقہی نصاب اس وقت تشیع کے مدارس اور حوزوں میں باقاعدہ طور پر رائج ہے, پڑھایا جاتا ہے, انہی کی کتب سے تمام علماء فقہ پڑھتے اور سیکھتے ہیں. شہید ثانی نے اپنے عہد میں یہ احساس کیا کہ نماز جمعہ کے متعلق جو شبہات ہیں اس وجہ سے عملاً نماز جمعہ متروک ہے, محجور ہے, اور یہ شان مومن نہیں ہے کہ اتنا اہم واجب اور اتنا بنیادی رکن ترک کر دیا جائے اور اس سے غافل رہیں. اس لیے شہید ثانی نے اہتمام کیا, فقہی اہتمام کیا, اور نماز جمعہ کو احیاء کرنے میں سب سے اہم کردار ادا کیا. متعدد تحقیقی کتابیں تالیف کیں, جن میں سے ایک خصائص یوم الجمعہ ہے. اس میں 17ویں خصوصیت روز جمعہ کی شہید ثانی رحمۃ اللہ علیہ یہ بیان فرماتے ہیں, تضعیف و اجر ذاہب الی الجمعہ بکل خطوۃ اجر و سنۃ. یہ خصوصیت روز جمعہ کو حاصل ہے کہ اس میں انسان کے عمل کا اجر, ثواب اجر دو گنا ہو جاتا ہے. روز جمعہ کے اندر یہ صلاحیت ہے, یہ خصوصیت ہے کہ عام دنوں میں انسان جو عمل کرے تو اس کا ایک معین اجر ہے, وہی عمل اگر جمعہ کے دن انسان کرتا ہے تو اجر دو گنا ہو جاتا ہے, بڑھ جاتا ہے, ڈبل ہو جاتا ہے. جیسے آپ کو اگر کوئی کہے کہ آپ مثلا اگر خریدار کے طور پر مارکیٹ میں جائیں تو جمعہ کے دن بعض جگہ ہوتا ہے جمعہ بازار لگتے ہیں, ان میں سیل لگتی ہے, قیمتیں آدھی کر دی جاتی ہیں ہر چیز کی. آپ کپڑا خریدیں آدھی قیمت, جوتا خریدیں آدھی قیمت, کچن کا سامان خریدیں آدھی قیمت ہے, گھریلو سامان خریدیں, کچھ بھی خریدیں آدھی قیمت ہے. خوب لوگ سارا ہفتہ نہیں جاتے, جمعہ کے دن ہی جاتے ہیں تاکہ قیمتیں آدھی ہوں. اسی طرح اگر کسی دکاندار کو یہ کہہ دیا جائے کہ آپ عام دنوں میں اس ریٹ پہ بیچو, جمعے کے دن ڈبل قیمت پر بیچو اپنی چیزیں, تو وہ تو سارا ہفتہ دکان بند رکھے گا کہ کیا فائدہ. مثلا میں جمعہ کے 7 دن یا 6 دن میں اس قیمت پہ اگر سامان بیچوں تو ہفتہ بھر فائدہ کم ہوگا. جمعہ کے دن دوری قیمت ڈبل لگا, مثلا جو چیز 100 کی ہے جمعہ کے دن 200 کی ہو جائے گی, تو وہ دکاندار ہفتہ بھر دکان بند رکھے گا, جمعے کو ضرور کھولے گا چونکہ جمعے کو اس کا ریٹ بڑھ گیا ہے. مادی فائدوں میں ہم یہ فائدے ہاتھ سے جانے نہیں دیتے. دور کہیں جانا پڑے, مثلا کئی ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ اگر فرض کرو وہ لاہور میں رہتے ہیں, یہاں اس علاقے میں کوٹ لکھپت میں جہاں یہ جامعہ ہے, اور اسے یہ پتہ چلے کہ شاہدرہ میں ایک چیز سستی ملتی ہے, تو وہ یہاں سے اتنا کرایہ بھی لگا کے جائے گا, وقت بھی لگائے گا, لیکن وہ سستی چیز ضرور وہاں سے شاہدرہ سے جو بالکل الٹ سمت میں ہے, وہاں سے, یہ مشرق میں ہے وہ مغرب میں ہے, وہ وہاں سے جا کر لے کر آئے گا. یا اگر کسی دوسرے شہر میں سستی ملتی ہے تو وہ شہر میں جانا بھی گوارا کر لیتا ہے, چلا جاتا ہے. ہم مادی فائدے ہاتھ سے جانے نہیں دیتے. اگر کچھ پرسنٹ ہی ہو, اگر کسی جگہ کہہ جائے کہ یہ جہاں جو چیز آپ لے رہے ہیں یہ دوسری جگہ پر چند پرسنٹ سستی مل رہی ہے, تو ہم یہاں سے چھوڑ کے لمبا سفر کر کے پٹرول لگا کے وہاں پہنچ جاتے ہیں, وہاں سے وہ چیز خریدتے ہیں. یہی
معیار اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے بھی مقرر کیا ہے کہ آپ کچھ اعمال ہیں جو روزانہ بھی کر سکتے ہو، روزانہ کا اجر بھی دریافت کر سکتے ہو، لیکن روز جمعہ کی ایسی خصوصیت ہے کہ اس کے اندر جو عمل بھی تم کرو گے اس کا اجر دوہرا ہو جائے گا، دگنا ہو جائے گا، دو برابر ہو جائے گا. نماز کا اجر، صدقے کا اجر، خیرات کا اجر، نوافل کا اجر، درود کا اجر، صلوات کا اجر، ہر چیز کا اجر دوگنا ہو جائے گا جمعہ کے دن. بس جمعہ کی فرصت کو ضائع مت کرو. جمعہ سونے کے لیے نہیں ہے، جمعہ کھیلنے کے لیے نہیں ہے. جمعہ اور جب دوری قیمت مل رہی ہے، دو برابر دو گنا ہر چیز ہو رہی ہے، تو میں کیوں ضائع کروں جمعہ کو؟ جمعہ کی پوری فرصت سے لمحے لمحے سے فائدہ اٹھائیں آپ. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمانا ہے. وَهَذِهِ مَزِيَّةٌ تَحْصُلُ لِلْبَعِيدِ عَنْهَا. خصوصاً جمعہ میں ہر عمل کا اجر دو گنا ہے، خصوصاً نماز جمعہ کے متعلق جو عمل انسان کرتا ہے، جمعہ کی تیاری کے جو اعمال ہیں. مثلاً عام دنوں میں آپ مستحب غسل کریں، اجر ہے. جمعہ کا غسل دو گنا زیادہ ہے. عام دنوں میں خوشبو لائیں، اجر ہے. جمعہ کے دن خوشبو لگائیں کہ نماز جمعہ میں جانا ہے، دو گنا اجر ہے. روایت کے اندر جو ذکر کیا گیا ہے خصوصیت کے ساتھ، وہ قدم ہے. نماز جمعہ کے لیے آنے والے آدمی کے ہر قدم کا اجر دو گنا ہو جاتا ہے. رکعات تو ہیں ہی، عبادت ہیں. جمعہ کے لیے جب آپ گھر سے نکلتے ہیں، ایک قدم اٹھاتے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں یہ قدم اٹھانا عبادت ہے اور اس کا اجر دو گنا کر دیا جاتا ہے. وَهَذَا لِلْبَعِيدِ، خصوصاً جو دور سے آتے ہیں، جو دور سے جمعہ میں آتے ہیں، ان کے لیے یہ خصوصیت سب سے زیادہ ہے، چونکہ انہیں زیادہ قدم چلنا پڑتا ہے، زیادہ فاصلہ طے کرنا پڑتا ہے. اجر میں وہ قریب والوں پر مقدم ہیں، سبقت رکھتے ہیں جو دور سے آتے ہیں. ہم دوری کو بہانہ سمجھتے ہیں نہ آنے کے لیے. دور ہے، وہاں کون جائے؟ مارکیٹ کے لیے چلے جاتے ہیں. ایک مومن، وہ ادھر مجالس ہوتی تھیں جامعہ میں، تو یہ یہاں سے کوئی 5-7 کلومیٹر دور رہتے تھے، گھر تھا ان کا. تو کہتے تھے بہت دور ہے یہاں سے جامعہ، وہاں مجلس کے لیے جانا دور پڑتا ہے. تو میں نے کہا کہ یہ جو گوجرانوالا میں جا کے دعوت کھاتے ہو ہر ہفتے یا روزانہ جا کر، تو گوجرانوالا تو قریب پڑتا ہے جامعہ سے. ظاہراً گوجرانوالا لاہور سے 80 کلومیٹر دور ہے، جامعہ ان کے گھر سے 5-7 کلومیٹر دور ہے. وہاں چونکہ چڑے پکتے ہیں، بٹیرے پکتے ہیں، لذیذ کباب ہوتے ہیں، باربیکیو ہے، وہ 80 کلومیٹر فاصلہ ہی نہیں ہے، وہ تو ساتھ ہے، لاہوریوں کے بقول ہے نال ہی ہے. لیکن جمعہ کے لیے جامعہ، او اتنا دور وہاں جائیں ہم؟ خب جس کو ہم دوری کو بہانہ سمجھتے ہیں ارادہ سست کرنے کا، اس کے بارے میں رسول اللہ کا فرمان ہے کہ یہ اجر کا زیادہ ذریعہ ہے. اگر دور ہو تم، زیادہ سفر کر کے آنا پڑ رہا ہے، تو دوسروں سے زیادہ نفع میں ہو، چونکہ ہر قدم کے اوپر آپ کو دوہرا اجر مل رہا ہے. وَهَذِهِ مَزِيَّةٌ تَحْصُلُ لِلْبَعِيدِ عَنْهَا اکثر مما یحصل للقریب. اڑوس پڑوس میں رہنے والوں سے زیادہ آپ کو، دور سے آنے والوں کو جمعہ زیادہ فائدہ دیتا ہے، اجر زیادہ دیتا ہے. قریب والے عموماً، یہ مکہ کے بارے میں ہے، یہ روایت میں ہے باقاعدہ، کہ جو ہی حج کرتے ہو، عمرہ کرتے ہو، فوراً نکلو مکہ سے. چونکہ انسان جس جگہ زیادہ مانوس ہو جاتا ہے، زیادہ حشر رکھتا ہے، شقاوت آ جاتی ہے، اشقیا بن جاتا ہے انسان، شقی. آپ مکہ میں جائیں، وہ ہوٹل میں ہی نماز پڑھ لیتے ہیں جو وہیں پہ رہتے ہیں. باہر سے آنے والا وہ یہ دیکھتا ہے کہ میں تو سانس بھی حرم میں لوں جا کر. اگر ان کے بس میں ہونا تو وہ ہوٹل میں سانس بھی روک لیں کہ یہ ہوٹل میں نہ لیں، یہ بھی حرم میں لیں جا کر، تاکہ اس کا بھی اجر ہے. لیکن جو وہاں کے رہنے والے ہیں، وہ شاز ہی حرم میں جا کر نماز پڑھتے ہیں. شقی ہو جاتا ہے، سخت دل ہو جاتا ہے. قریب رہنے والے اشقیا ہو جاتے ہیں. مثلا جن کے گھر کے قریب مسجد ہے، یہ قریب والے بہت کم آتے ہیں، دور والے زیادہ آ جاتے ہیں. جن کے گھروں کے قریب جمعہ ہو رہا ہے، قریب والے اشقیا ہیں، شقی ہیں دل ان کے.
अंदर होते हुए वो शामिल नहीं होते, पड़ोस में होते हुए नहीं आते, दूर वाले ज़्यादा आते हैं, रग़बत के साथ आते हैं। ये शकावत कुर्ब शकावत पैदा करता है, ये ज़हन में रख लें आप। ये हज के बारे में रिवायत में है, काला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मन इग्तसला यौमल जुमा, जिसने रोज़े जुमा, हर हदीस के अंदर रोज़े जुमा का पूरा वो प्रोटोकॉल बताया जाता है कि जुमा का प्रोटोकॉल क्या है, क्या करना है मोमिन को, पूरा तकरार होता है हर रिवायत के अंदर कि रोज़े जुमा को आपने गसल करना है। मन इग्तसला यौमल जुमा वग़स्सला सुम्मा बक्करा, गसल करे रोज़े जुमा, गसल करके फिर जल्दी, बक्करा तबकीर, फौरन जल्दी, दूसरों से पहले, मलाइका की हाज़िरी के वक्त सबसे पहले मस्जिद में पहुँचे, जुमा शुरू होने से पहले। वबतकरा व मशा, और चलता है, वलम यरकब, खुसूसन जो पैदल आता है, जो चल के आता है कदमों से, व दना मिनल इमाम, मस्जिद में आकर इमाम के करीब तरीन आके बैठता है, वस्तमा, और गौर से ध्यान से खुतबा सुनता है, वलम यलगो, और बीच में लग बात नहीं करता खुतबे के दौरान, काना लहू बिकुल खुतवतिन अमलो सनातिन, यहाँ दो गुना की बात नहीं है, बहुत आगे चली गई है। उस शख्स के लिए जो इस तैयारी के साथ रोज़े जुम्मा के लिए आता है, हर कदम जो उठाता है, हर कदम के बदले में एक साल के अमल का अजर उसके हक में लिख दिया जाता है, एक साल का अमल एक कदम के बदले में। इतनी अजमत है जुम्मा की, इबादत जुम्मा की, और रोज़े जुम्मा व नमाज जुम्मा की। कान लहू बिकुल खुतवतिन अमल सनतिन अजर सयामिहा व क़यामिहा, साल भर जितनी नमाज़ें पढ़ी हैं, जितने तहज्जुद पढ़े हैं, जितने नवाफिल पढ़े हैं, जितने रोज़े रखे हैं, साल भर के रोज़े नमाजों का अजर जुमे के लिए उठने वाले हर कदम पर इंसान को मिल जाता है। इतनी अहमियत है नमाज जुमा की, जिसे हमने बहुत कलअदम किया हुआ है अमलन, कि जुमा तो एक फ़ालतू चीज़ है, गैर ज़रूरी चीज़ है। मोमिनों की शरीयत में जुमा गैर ज़रूरी है, और अल्लाह की शरीयत में, रसूलुल्लाह के दीन में, आइम्मा अहले बैत के दीन में, उलमा व फुकहा शहीद सानी की फ़िक्र में जुमा सबसे ज़्यादा बड़ा वाजिब और अहम वाजिब और सबसे अजीम दिन है। वफ़ी हदीस आखर अनहू सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, एक हदीस दीगर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फरमाते हैं, मशयुका इलल मस्जिद व इंसिराफुका इला अहलिका फिल अजर सवा। अब पिछली हदीस से ये होता था कि सिर्फ जुम्मा में आने का इतना अजर है, लेकिन वापसी कुछ भी नहीं है, वापसी में सिर्फ धूप है, गर्मी है, पसीना है ना। इस हदीस दोवम में है रसूलुल्लाह का फरमान है कि जो कदम आते हुए नमाज जुम्मा के लिए तुम्हारा उठता है, हर कदम के बदले एक साल के आमाल का अजर है, और यही वापसी पर भी है। वापसी पर घर पहुंचने तक हर कदम जो उठाते हो तुम जुम्मा से वापसी पर, उसके ऊपर भी इतना ही अजर है। ये नहीं कि आते हुए नफ़ा है, जाते हुए हाथ खाली जा रहे हैं। तो एक इबादत अल्लाह ने ऐसी या दिन मुकरर किया है जिसमें घर से निकलें, हर कदम उठाएं, साल के आमाल का फ़ायदा उठाएं, वापसी पे हर कदम पे इंसान उसको क्यों ज़ाया करे। ये तो बहुत ही लापरवाही है, गफलत है कि हम इस गनीमत फुर्सत को भी जुम्मा के दिन आतिल बातिल या लाह व लाभ में ज़ाया कर दें। अल्लाह ताला इंशाअल्लाह हम सबको इस रोज़ की और इसके हक अदा करने की तौफीक अता फरमाए इंशाअल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस्समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद।